अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, मोहम्मद अब्दुल कमर जो बीआरएस पार्टी के पुराने लीडर्स हैं, उन्होंने बीआरएस पार्टी पर मुस्लिम लीडरों पर तनकीद की और कहा कि औक़ाफ़ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पाए, पूरी तरह से लूटा गया है और बड़ी बड़ी बातें और दावे करते हैं, लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं किया गया। सिर्फ मुसलमानों को धोखा दिया गया, माइनॉरिटीज़ को धोखा दिया गया, इसके अलावा ये हुकूमत और कुछ नहीं की है। इन्होंने कई ऐसे इल्ज़ामात लगाए महमूद अली पर, वक्फ बोर्ड चेयरमैनों पर और केसीआर पर। क्या है सारा माजरा और क्या है सच्चाई, आइए हम सुनते और समझने की कोशिश करते हैं इस रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, साथियों, माओ बहनों। मैं मोहम्मद अब्दुल हक कमर, तहरीक मुस्लिम शब्बान का वाइस प्रेसिडेंट और टीआरएस का फाउंडर मेंबर, बाद में बीआरएस की शक्ल इख्तियार की। लेकिन सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मैं आज तमाम के दरमियान आने का मेरा मकसद ये है कि आज जो मौजूदा हालात हैं, बिलखुसूस टीआरएस के, जो आज बीआरएस हो चुकी है, ये लोग फिर दोबारा जिस तरीके से केसीआर साहब तेलंगाना के फॉर्मेशन से पहले जिस तरीके से उन्होंने धोखा देते हुए अपने तेलंगाना को फॉर्म किया था, यहाँ तक कि सोनिया गांधी को भी उन्होंने नहीं छोड़ा। सोनिया गांधी को भी ये कहा था कि मैं तेलंगाना आने के बाद मैं कांग्रेस में मर्ज हो जाऊँगा, लेकिन वो भी बात धोखा दिया। उसी तरीके से मुसलमानों के साथ भी यही बात कही थी कि मैं आप तमाम को वक्फ बोर्ड की, जो आप लोगों के पास नाइंसाफ़ी हो रही वक्फ बोर्ड में, मैं वक्फ बोर्ड को साथ में आपको कमिश्नरेट दूंगा और जुडिशरी पावर दूंगा और मुसलमानों को 12% दूंगा और 14 यानी कि MLAs दूंगा और 4 मिनिस्टर्स दूंगा और 3 से 4 MPs दूंगा। ये तमाम वायदे उन्होंने किए थे और मुसलमानों को हर जगह मुलाजिमतों में मैं बराबर का इंसाफ करूँगा बताए थे। लेकिन अफसोस कि जो वायदे थे उनके वायदे धरे के धरे रह गए। जिस वक्त फॉर्मेशन हुआ तेलंगाना, उस वक्त तेलंगाना फॉर्मेशन होने से पहले वक्फ बोर्ड एक शेख मोहम्मद यानी कि इकबाल के नाम से जो IPS ऑफिसर, जो स्पेशल ऑफिसर की हैसियत से थे, उन्होंने ये जितने भी मजलिस के जितने भी बोर्ड मेंबर्स थे, इनका नींद हराम करके रखा था। जो भी चोर धांधलियाँ हो रहे थे, इन लोगों को क्रिमिनल केसेस बुक करके इनको यानी कि अरेस्ट करने की से कोशिश में लगे हुए थे। और उस वक़्त ये अकबर निज़ामुद्दीन साहब अंडरग्राउंड हो गए थे जब उनको अरेस्ट होने का वक्त आ गया था। इन्होंने जितने भी धांधलियाँ किए थे, हज़ारों एकड़ की जो ज़मीनों को, जो वक्फ के जायदादों का जो इन्होंने प्लाटिंग करके खा गए थे, ये तमाम कच्चा चिट्टा, ये तमाम ने इन्होंने निकाल के बाहर रखा था। और जब ये तमाम चीज़ों से सामने था, तो जब उस वक़्त में जाहिर सी बात है कि 40-45 साल से मजलिस के ही लोग, तमाम अरकान जो मेंबर बोर्ड मेंबर्स हैं, ये उन्हीं के हैं। चाहे वो MLA के कोटे में हो, मुसलमानों में MLA सिर्फ मुसलमान ही है, एक इनके ही मजलिस के हैं। और आपके MP MLC में देख लो, आप उन्हीं के हैं, MP में देख लो उन्हीं के हैं। आप जो बार काउंसिल से जो एक इलेक्ट होकर आता है, वो भी उन्हीं का है। और दूसरे शिया कम्युनिटी से उन्हीं का है। और आपके जो उलमाए दीन के तरफ से, जो मशाइखीन के तरफ से उन्हीं का है। मस्जिद कमेटियों की तरफ से जो एक मुतवली होता है, वो उन्हीं का है। ये तमाम उन्हीं के हैं। बाकी में है क्या, या 2 या 3 ये जो हुकूमत की तरफ से हैं, उसमें एक CEO, एक मिसाल के तौर पे चेयरमैन, या मिसाल के तौर पे और एक है तो IPS IAS ऑफिसर, किसी को भी एक को नॉमिनल एक बोर्ड मेंबर बनाते हैं। लेकिन मेजॉरिटी जो है उन्हीं की है, आज से नहीं है, ज़माने से है, तो वैसा ही चल रहा है। अब जाहिर सी बात है कि जब जिस वक्त हम ये समझे थे कि वक्फ बोर्ड जब तेलंगाना बन गया तो वक्फ बोर्ड की तहफ़्फ़ुज़ होगा, मुसलमानों के साथ इंसाफ होगा, जिस तरीके से केसीआर साहब ने कहा था कि हम आप तमाम के साथ इंसाफ करेंगे और वक्फ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। तहफ़्फ़ुज़ तो दूर की बात है, जितना तेलंगाना के अंदर वक्फ बोर्ड की जायदादों का नुकसान हुआ, इसके मुकाबले में मैं समझता हूँ आज तक तारीख में कोई और इतना बड़ा नुकसान नहीं किया। अरे रिसेंटली वक्फ बोर्ड के तरफ से जब चेयरमैन साहब परसों 87 पॉइंट्स के ऊपर आपने रेजोल्यूशन पास किया, जो 87 पॉइंट्स जो थे जिसके ऊपर आपने रेजोल्यूशन पास किया, उसके अंदर पूरी सिवाय बर्बादी के, मुसलमानों की जायदादों को बर्बाद करने के और कोई दूसरा काम नहीं है जो आज मसीहुल्लाह साहब ने किया। आज जो इससे पहले मोहम्मद सलीम जो थे वो चेयरमैन थे, लेकिन मोहम्मद सलीम भी इनके मुकाबले में कई गुना ज़्यादा अच्छा आदमी था। मैं ये कहूँगा वो उतना बड़ा चोर नहीं था जिस तरीके से आज ये माहौल जो बना हुआ है आज वक्फ की जायदादों को जो बर्बाद करने में। ये हद हो गई। वक्फ के जायदादों का जानबूझ के नुकसान किया जा रहा है, जानबूझ के केसेस को फिर दोबारा ओपन किया जा रहा है, जानबूझ के इसके अंदर एक्सपर्ट हो रहे और जानबूझ के जायदादों को XYZ के हवाले किया जा रहा। तो इस तरीके से वक्फ के जायदादों का बर्बाद करने में कोई कसर बाकी नहीं रखे। आज यही हालात अगर रहे तो मिसाल के तौर पर अफसोस की बात है कि मुसलमानों के साथ जो आपने वादा किया था, मुसलमानों के साथ जो वादे किए थे, आज तक आपने वफा नहीं किए। आज
آپ کے ذہن میں یہ بات تھی کہ جب میں اپوزیشن کسی کا برخاست کر دیا ہوں، اپوزیشن کوئی بھی نہیں ہے اور میں ہی کنگ مین کی حیثیت سے رہوں گا اور جو بھی چاہوں گا میں ہی کروں گا اور کوئی دوسرا جانا میرے مقابلے میں آ نہیں سکتا. اب وہی سوچ کے آپ نے کانگریس کو ختم کیا، تلگو دیشم کو ختم کیا اور کسی کو اپوزیشن میں نہیں رکھے. آپ اپنی منمانی چلانے لگے اور کسی کے کو خاطر میں نہیں لائے. آپ یہ سمجھ لیے کہ میں اپنے آپ کو، میں جو بھی ہوں میں ہوں. میں کا یعنی کہ ہمیشہ کبھی بھی میں پناہ بولنے والوں کا ہمیشہ گھر خالی ہوتا ہے، بولے سی بات آج آپ کے سامنے ہے. آج آپ تمام مسلمانوں کو، تمام نان مائنورٹی کے لوگوں کو تمام کو بلا کے آپ میٹنگ کال کرنا چاہ رہے ہیں. آپ تمام ڈسٹرکوں سے بلانا چاہ رہے ہیں اور تمام ڈسٹرکوں سے بلا کے یہ ظاہر کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ اب آج تلنگانہ کے لیے آپ کو دوبارہ پھر متحد ہونا ہے اور تلنگانہ کے آج سے آپ کو جستجو کر کے تلنگانہ میں کامیابی لانا ہے. اور مسلمانوں کے جتنے بھی ہیں، ہندوؤں کے جتنے بھی ہیں، کرسچن کے جتنے بھی ہیں، تمام لوگوں کو آپ متحد کر کے یہ چاہ رہے ہیں کہ دوبارہ الیکشن میں آپ تمام ہمارا ساتھ دیں. آپ ساتھ کب دیں گے؟ جبکہ آپ واقعی اگر آپ انہوں کے ساتھ انصاف کرتے ہوتے. آج تک آپ نے کوئی کمیونٹی کے لیڈرز کے ساتھ جو TRS کے اندر جو شروع روز اول سے تھے، آج تک کوئی بھی پرانے لوگوں کو آپ نے پیر کی جوتی سمجھ کے کھندل کے چھوڑ دیا. آپ نے کسی ایک آدمی کے ساتھ بھی انصاف نہیں کیا. ایسے تھرڈ کلاس لوگوں کو آپ نے یعنی ان کے ساتھ جو انصاف کیا، جو کہ مثال کے طور پہ منسٹر ہو یا کارپوریٹرز ہو یا مثال کے طور پہ جو MLA ہو، ایک تو MLA ہے ہمارے پاس، اور جتنے بھی چیئرمینوں کو بنائے وہ بھی تھرڈ کلاسوں کو بنائے جو کہ مثال کے طور پہ پارٹی کے وفادار نہیں ہیں، جو ادھر ادھر سے آگے ایرے غیرے نتھو خیروں کو آپ نے بنایا اور اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ کے غلام بن کے آپ جیسا حکم دیا ویسا کام کرنے والے ہوں. آج جو سچویشن ہے، آج مجھے افسوس ہوتا ہے کہ آج مسلمانوں کی جائیدادوں کی جو بربادی ہوئی ہے، اتنی بڑی بربادی میں کبھی دیکھنے میں نہیں ہے. یہاں تک کہ ووٹ کو آپ نے اپنے ریکارڈ روم کو لاک کر کے رکھا، تو یہ ہمارے جتنے بھی یہ یعنی کہ زلقے ہیں جو اپنے منہ بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو پارٹی کے لوگ ہیں، ان کے پاس یہ ہمت بھی نہیں ہے کہ آپ کو یہ بتائے کہ اب ہمارے اوقافی جائیداد مسلمانوں کی ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ کا اختیار نہیں ہے. آپ کس طریقے سے لاک کر کے رکھتے جبکہ جائیداد مسلمانوں کی ہے؟ آپ کو اختیار نہیں ہے. آپ سب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور سب کے سب غلام بنے ہوئے ہیں. جس کو آپ نے مائنارٹیز کی طرف سے جو آپ نے ہوم منسٹر دیا، جس کو ڈپٹی CM دیا محمود علی کو، محمود علی کے اتنا تھرڈ کلاس آدمی کمیونٹی کے لیے اور کوئی ثابت نہیں ہوا گزشتہ 9 سال میں. آپ کو میں یہ بات یقین کے ساتھ کہوں گا کہ سب کو توڑنے میں محمود علی کا ہاتھ ہے، سب کو برباد کرنے میں محمود علی کا ہاتھ ہے. جتنے پرانے لوگ تھے اس کو جانتا تھا محمود علی کہ بھئی جو آدمی ہے یہ تمام کے تمام پرانے لوگ ہیں، ان کو یعنی کہ ایلیویٹ کرنا چاہیے، لیکن جان بوجھ کے ان کے اوپر یعنی کہ الٹی یعنی سامنے والوں کے سامنے غلط یعنی کہ ظاہر کر کے KCR کے سامنے تمام کو بازو رکھ کے اپنے ہواریوں کو، جو اپنے پیچھے دم ہلانے والوں کو، دم چھلوں کو، انہوں نے اس کو پوزیشن دیا. لیکن وہ جتنے ہیں اتنے ہی دوسرے بھی ہیں جو مائنارٹیز کے. اگر مائنارٹیز کے اندر اگر نقصان ہوا ہے تو کسی دوسروں سے نہیں ہوا ہے. جو ہمارے جو لوگ ہیں وہ لوگ اپنے طرف سے آواز اٹھانے کی ہمت نہیں رکھتے، اسی کا نتیجہ ہے کہ آج نقصان ہوا. آج افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے سیکریٹریٹ بنانے کے دوران 2 مساجد ٹوٹ گئے جو کہ 100 سال پرانے مساجد تھے، جو کہ قدیم نظام کے زمانے کے 2 مساجد تھے. جب ٹوٹنے سے پہلے کوئی ہندو ہو یا کوئی مذہب کا آدمی ہو، کبھی کسی کی مسجد کو توڑنے سے پہلے جب تک مسلمانوں سے اتفاق نہیں کرا اس جب تک یہ مسجد نہیں توڑتا. لیکن جب تک کہ یہ مفاہمت ہوئی، بات چیت ہوئی، تصفیہ ہوا، اس کے بعد ہی یہ ہمت ہوئی KCR صاحب کی توڑنے کی. خیر ٹھیک ہے، آپ نے اس کے بعد آواز نہیں اٹھائی. مسلسل یعنی کہ ایک مسجد ٹوٹی، 2 مسجد ٹوٹے، امبر پیٹ کی مسجد ٹوٹی، ایک شاہی خانے کی مسجد ٹوٹی، شامیر پیٹ کی مسجد ٹوٹی، شامیر پیٹ کی مسجد ٹوٹی، آپ کے اپنے کتا گڑم کی مسجد ٹوٹی، نارائن پیٹ کے یعنی کہ وہ ٹوٹے، آپ کے عاشور خانے ٹوٹے، اور آپ کے چوٹو پل کی ایک مسجد ٹوٹی. یہ تمام کے تمام آپ کے یہ دور میں کیوں ہوا اتنا واقعہ؟ آج تک آپ نے جب تلنگانہ آنے سے پہلے تو آپ کے بہت بڑے ڈنگا تھے کہ بھئی ہم اس کو عمر فاروق کی مسجد جو ایئرپورٹ کی تھی ہم اس کو دوبارہ بحال کر دیں گے اور اس کو بنا دیں گے. آپ یہ جو تمام کے تمام احواریاں آپ کے محمود علی صاحب جو تقریر کر رہے تھے، کدھر گئے ان کی تقریر؟ کہاں گئے ان کے وہ آواز بادے؟ آج جب منہ پہ کیا ان کو سانپ سونگ گیا؟ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے؟ کیوں نہیں بولتے کہ بھئی ہمارے ساتھ جو مسلمانوں کا ہم ایک نمائندے کی حیثیت سے آپ میرے کو الیکٹ کر رہے ہیں تو آپ ہمارے سے کام نہیں لے رہے، تو میرا مقصد کیا ہے؟ جب سامنے والوں کے سامنے میں کیا جواب دوں گا؟ یہ تو بولنا چاہیے نا. کب تک غلام بن کے یعنی کہ دم ہلا رہے دم چھلوں کے ساتھ رہیں گے؟ میرے کو افسوس اس بات کا ہے کہ مسلمان جتنے بھی ہیں، تمام مسلمان چاہے وہ پارٹی کے اندر جو بھی ہے، وہ تمام کے تمام میں سمجھتا ہوں کہ کوئی زبان نہیں اور بالکل اس طریقے سے ہے کہ ان کو زلخے بنا کے رکھے. جبکہ ان کا کام تھا کہ یہ لوگ اپنی ہمت سے اپنی آواز اٹھا کے اپنے سچائی کو سامنے رکھنا تھا اور بولنا تھا کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی. جس طریقے سے میں بھی ہوں، میں بھی ایک یعنی کہ ابتدائی یعنی کہ ڈے 1 سے میں اس پارٹی سے منسلک ہوں اور میرے ساتھ انصاف نہیں ہوا. مگر مجھے انصاف نہیں ہوا تو مجھے غم نہیں ہے.
میں اس طریقے کے غلاموں کے طریقے سے میں اپنے ضمیر کو مار کے اپنی آواز کو مار کے میں اپنے آپ کو خاموش رہ کے نہیں رہ سکتا، کیونکہ میں کمیونسٹ پارٹی سے میری بنیاد کمیونسٹ پارٹی سے ہے، میں بنیادی طور پر میں لڑنے والا ہوں میں سے ہوں، اور سچائی کو ہمیشہ کوئی بھی ہو میں سچائی کے واسطے برابر آواز اٹھاؤں گا اور سچائی کے لیے برابر لڑوں گا اور برابر بولوں گا۔ آج کا جو سچویشن ہے جان بوجھ کے مسلمانوں کے ساتھ جو کے سی آر صاحب نے برباد کیا، اور کے سی آر صاحب نے جس سے خود فارمیشن ہوا تلنگانہ اس کے ساتھ جو وعدے کرے تھے تمام وعدوں کو اس واسطے ختم کر دیا، کمشنریٹ کو ختم کر دیا۔ جیسے ان کی مجلس سے ان کی مفاہمت ہوئی، مجلس سے ان کا الائنس ہوا، جو مجلس والے جو حکم دیے وہ اس طریقے سے چلا، اور تمام لوگوں جو وفادار تھے ان کے پارٹی کے تمام وفادار لوگوں کو بازو رکھا۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہماری جو بربادی ہو رہی اس کی ذمہ داری انہوں ہے۔ آج کے ٹی آر صاحب جس وقت ہماری اور ان کی آپس میں جب بات چیت ہو رہی تھی، جب علی باقری صاحب اپنے طرف سے جو محمود علی کے خلاف میں جب ایشو بنائے گئے تھے، تو اس وقت ہم تمام مائنارٹیز کے لوگ بیٹھ کے جب بات چیت کر رہے تھے، اس وقت کے ٹی آر صاحب نے میرے سے کیا کہا تھا، مسلمان کیا کر رہے ہیں ہمارے تلنگانہ کے واسطے، جبکہ تلنگانہ نہیں آیا تھا، تمام مسلمانوں کو لے کے چل رہے تھے کے سی آر صاحب، مسلمان کیا کرے ہمارے واسطے بولے۔ تو مطلب ابتدا سے ان کا ذہن گندا، اور ابتدائی سے کیا ہوتا ہے ہریش راؤ کا ذہن گندا، یہ تمام متاثر ذہن کے لوگ مسلمانوں کے لیے کیا ہمدردی کر سکتے ہیں؟ اب یہ لوگ تو مفاد پرست ہیں، یہ لوگ آپ کے سی آر صاحب ہو یا کے ٹی آر صاحب ہو یا کویتا ہو یا جتنے بھی لوگ کے سی آر کے ساتھ کے اٹھنے بڑھنے والا تمام حاشیہ جو ہے یہ صرف اپنے مفاد کو دیکھنے والوں میں سے ہے۔ اگر یہ اپنے مفاد کو نہیں دیکھتے ہوتے تو آج جتنے بھی کیا بولتے تھے وائس چانسلرس کو دیے اس میں ایک مسلمان کو دیتے۔ اسپیشل جو آپ کے کیا بولتے تھے جتنے بھی جگہوں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ پبلک سروس کمیشن میں ایک تھا اس کو بھی برخاست کر دیا۔ آپ نے کتنے آج تک جائیدادیں خالی ہیں چیئرمینوں کے، آپ نے کسی کو دیا؟ نہیں دیا۔ آپ یہ بتائیے کہ 2 ٹینیور میں کتنے مسلمانوں کو آپ نے ایم ایل اے بنایا؟ آپ تو اٹھا صاف جھوٹ بولے کہ بھئی مسلمان جیت نہیں سکتے، میں ایم ایل سی دوں گا۔ کیا ایم ایل سی دیے؟ کتنے کو دیا آپ ایم ایل سی؟ آپ کے سامنے 18 ایم ایل سی الیکٹ ہوئے، اور 18 ایم ایل سی میں کتنے کو دیا مسلمانوں کو؟ یہ صرف آپ آئی واش کرنے والے ہیں مسلمانوں کو بیوقوف بنانے کے لیے۔ اور جو ہمارے غلامہ ہیں جو آپ کی پارٹی میں ہیں، یہ غلاموں کے طریقے سے بالکل بھیگی بلی کے طریقے سے یہ لوگ ہیں، جس میں سب سے بڑا ذمہ دار اگر کوئی بڑا عہدے پہ ہے تو محمود علی صاحب ہے۔ یہ سب سے بڑے ذمہ دار ہیں جو مسلمانوں کی بربادی کے۔ میں آپ کے سامنے بتاؤں گا انہوں نے کچھ ہی نہیں کیا، یہاں تک کہ ہر بات کو محمود علی صاحب کا یہی طرح ہے بولنا ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں، کے سی آر صاحب میری بات نہیں سنتے۔ تو کے سی آر صاحب نہیں سنتے تو کے سی آر صاحب کئی کو بنایا آپ کو یہ پوزیشن پہ؟ آج اپنے اولاد کو سدھار سکتے، اپنے پوتروں کو سدھار سکتے، اپنے تمام خاندان کو سدھار لے سکتے، لیکن آپ اپنے قوم کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ تو افسوس ہے چیز، لعنت ہے چیز زندگی کے اوپر جو کہ قوم کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ آج حکومت ہے، کل رہنے والی نہیں ہے۔ کل اگر حکومت نہیں رہے گی تو محمود علی صاحب سے یہی عوام پوچھے گی کہ آپ جس وقت آپ دوران حکومت میں رہے اس وقت آپ منسٹر رہے، کیا کرے قوم کے لیے؟ تو جواب ہے آپ کے پاس کچھ؟ افسوس کی بات ہے، سوچو ذرا، شرم کی بات ہے کہ آپ اپنے آپ کو کچھ کرنے کی سوچنا تھا اتنے دنوں میں، آپ نے کبھی کچھ نہیں کیا۔ اور اوپر سے ابھی تمام ڈسٹرکٹوں سے بلا کے کے سی آر صاحب ایک میٹنگ رکھنے والے ہیں تمام لوگوں کو، اور تمام کو ریویو میٹنگ رکھ کے ان کے سامنے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ ہم ابھی تک جو بھی ہوا اس کو بھول جائیے۔ ابھی ایک زمانہ تو آپ منسٹر سے بھی ملنا نہیں چاہ رہے تھے، آپ منسٹر بھی آئے تو آپ کو اپائنٹمنٹ نہیں دے رہے تھے، اب یہ حالت تھی۔ آج کیوں ایسا موقف آ گیا؟ اس واسطے کہ آپ کے سامنے کانگریس کا موقف یعنی کہ اس کا گراف بڑھ رہا۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان کی ڈیوائڈ نہیں ہونا۔ اب سب کو معلوم ہے کہ آج کیا موقف کیا ہے، آپ کی اور بی جے پی کی دونوں کی آپس میں جو بھی اچھا برا تال میل ہے، اس کے ساتھ آپ نے کیا کیا وہ تمام کو معلوم ہے۔ آپ نے این آر سی میں آپ نے کبھی مثال کے طور پہ بی جے پی کی تائید نہیں کی بول کے نہیں ہے، آپ نے ٹرپل طلاق میں بی جے پی کی تائید نہیں کی بول کے نہیں ہے، 370 میں بی جے پی کی تائید نہیں کی بول کے نہیں ہے، اور ہر معاملے میں مسلمانوں کے معاملے میں ہو یا کوئی بھی معاملے میں ہو آپ نے بجاور بی جے پی کی تائید کی، اور آئندہ بھی آپ تائید کرنے والے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو ڈالنا اور بی جے پی کو ڈالنے کے برابر ہے۔ ایسی سچویشن میں ہو سکتا ہے آپ کی جو الائنس جماعت ہے وہ تمام تلنگانہ میں مسلمانوں کو ووٹ تقسیم کرنے کے لیے ہو سکتا ہے ایم ایل ایس کو کھڑا کرے گی، اور یہ کوشش کرے گی کہ ہمارے ووٹوں کو ڈیوائڈ کرے، جس طریقے سے انڈیا میں تمام جگہوں پر جا کے مسلمانوں کو ڈیوائڈ ہوتے جا رہے ہیں جہاں جگہ کھڑے کر کے، اسی طریقے سے یہاں پر بھی کھڑے ہوں گے اور تو یہاں پر بھی ڈیوائڈ ہوں گے۔ اگر ڈیوائڈ ہوں گے تو رزلٹ کیا آئے گا وہ آپ کے سامنے ہے کہ مسلمانوں کی بربادی کرنے کے لیے آپ ہمارے جو بولتے ہیں نا آستین کا سام، اس طریقے سے اگر کوئی ہمارے قوم کے لوگ ہمارے کو اگر نقصان پہنچانے جاتے ہیں تو اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن اتنا میں ضرور کہوں گا ہمارے بھائیوں سے کم ہوش میں آؤ اور کم سے کم اچھی برے کو سوچ سمجھ کے اپنی قوت کو استعمال کرو۔ کل کے دن کسی کے سامنے ہاتھ پسارنے کے لیے مت رہو۔ آپ کا ایک ایم ایل اے رہا تو 100 کی قوت رکھتا ہے۔ آج تک کوئی چاہتا نہیں ہے آپ کو ایم ایل اے بنانا، کیونکہ جو بھی ایک 6-7 جو ایم ایل اے ہیں وہی اپنی قوت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، کسی کو دوسرے کو آنے والے کو بھی جیتنا نہیں دیتے۔ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ابراہیم محبوب نگر کا واقعہ جب سید ابراہیم جیتنے والا تھا اس کو ہرانے والے کون تھے؟
खुद BRS भी थी, खुद हमारे अलायंस जमात भी थी, जो आज अलायंस है, जब अलायंस नहीं था। जब उन्होंने अपने न्यूज़ में क्या कहा था, TRS को देना, BRS और BJP को देना दोनों बराबर है, एक सेकुलर जमात को वोट दो, उस तरीके से बोल के डिवाइड करें मुसलमानों के वोटों को ताकि वो नहीं जीतना। तो मुसलमानों को MLA बनाना कौन चाहता है ना? मुसलमान के जो नाम से जो जीत के आने वाले वो लोग खुद नहीं चाहते कि मुसलमान MLA बने। वो चाहते हैं कि खाली नाम को एक दो MLA जो भी रहेंगे वो गवर्नमेंट की तरफ से रहना, वो खबरस्तान का या इधर का या उधर का वक्फ बोर्ड का खाली चुप नाम को बनाए ना। बकाया तो हमारा डोमिनेशन है ना, हम जो चाहे हमारे हिसाब से चलाएंगे और वो हिसाब से चलाते आए आज तक और आइंदा भी ऐसे चलाने वाले हैं। तो लिहाजा मैं हमारे तमाम से जो कल आने वाले हैं मीटिंग में, तमाम मीटिंग में आने वालों से मेरी दरख्वास्त है, मैं भी TRS का हूँ, मैं भी यानी कि रोज़ अव्वल का यानी कि डे ऑफ इंसेप्शन से मैं हूँ इस पार्टी में और आज तक भी हूँ, लेकिन मैं हमेशा सच्चाई की आवाज़ उठाया और मैं किसी के खिलाफ, मेरा कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है मेरे को KCR से ना KTR से, लेकिन जो सच्चाई है मेरा मकसद है कि सच्चाई को आवाज़ में आवाम के सामने लाऊं और सच्चाई को जो है आवाम के सामने ला के रखूँ कि ये सच्चाई क्या है। आज तक जो भी हुआ हमारे मुसलमानों के साथ नहीं बल्कि हमारे हिंदू भाइयों के साथ भी जो पुराने लोग हैं उनके तमाम के साथ नाइंसाफ़ी हुई। ये बात आपको खुल के बता दे रहा हूँ। आज जितने भी मुसलमान पुराने हैं और पुराने जो हिंदूज हैं, पुराने सिख हैं, तमाम मुसलमान जो पार्टी में तमाम कम्युनिटी के लोग जो है तमाम कम्युनिटी के साथ नाइंसाफ़ी करें। जो जिसके साथ भी इन्होंने इंसाफ किया वो बिल्कुल कल के आए हुए अरे गैर नस्तु खैरों के साथ इन्होंने इंसाफ किया। क्या कल तक जो अपने आप को हाथ फट पे हाथ रख के जो बजा के जो श्रीनिवास जो है आपका यादव, उन्हें कल तक आपको चैलेंज करता था, आज उसको मिनिस्ट्री दे के आप उसको अपना बना के रखें। कल तक कहाँ था वो? आज जो मिसाल के तौर पर मैनेबली हनुमतराव क्या बोला था, किसके ऊपर चैलेंज किया था? आपके सामने आपके हरीश राव के ऊपर। आज कहाँ है उन्हें? ये तमाम ऐसे वैसे इधर के उधर के लोगों को आपने मिनिस्ट्री दे के आप अपने आप को सबको नए लोगों को आपने अपने पावर में लाया, पुराने लोगों को आपने जूती के बराबर खुंदल के रखा और आप ये उम्मीद कैसा रखते हैं कि फिर कल सब आपको बुला के आप उनसे वोट लेंगे और उनको फिर दोबारा कामयाबी की तरफ आप लेके आप बोलेंगे। मैं आज तमाम ऑल इंडिया मुस्लिम की तरफ से एक बाज़ाब्ता एक मीटिंग हुई, उसमें तमाम लोगों ने मुतहदा तौर पर ये ऐलान किया कि मुसलमान अपने वोटों को मिसयूज़ ना करें, बल्कि नेशनल पार्टी जो भी सियासी जमात होगी मुसलमानों के लिए जो मफाद की बात करेगी, रिजर्वेशन की बात करेगी और मुसलमानों के लिए जो अपलिफ्ट करेगी उसके लिए हम उसको वोट देंगे। ये बात का फैसला है। और आपने हमारे साथ 12% का वादा किया और धोखा दिया। आपके सामने एससी को आपने जब 10% का वादा किया था, 6% था उसके पास। आपने जब 10% 50 से जब 60 हुआ तो इन्हांस होने के बाद 4% आपने एससी को दिया। आप चाहे तो 6% आपके हाथ में था, आप अपलिफ्ट कर सकते थे। आपको मालूम था कि मुसलमानों का माशी हालात क्या है। आप ये भी जानते थे कि आपके सामने सुधीर कमीशन की रिपोर्ट थी कि मुसलमानों का माशी हालात क्या है। आपके सामने रंगनाथ मिश्रा की रिपोर्ट सामने थी, सच्ची रिपोर्ट आपके सामने थी, तमाम चीज़ें सामने थी कि मुसलमान माशी एतबार से कहाँ पर है। उसके बावजूद आपने कभी मुसलमानों के ताल्लुक़ से हमदर्दी करने के ताल्लुक़ से कभी आपके जहन में भी नहीं है, इस वास्ते कि आप अपने आप को किनमैन समझने लगे थे, क्योंकि आपके अपोजिशन में कोई भी नहीं था जो मनमानी चला सकते, क्योंकि आपके हाथ में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन साथ है, तो जाहिर सी बात है मनमानी चला सकते हैं, आप कौन आवाज़ उठा सकता मुसलमानों की तरफ से, यही आपकी सोच थी। और आज का जो मखूफ है ये ज़रा सा यानी कि सिनेरियो बदला हुआ है, इसलिए आपके पास कुछ तब्दीली आई हुई है। लेकिन ये तब्दीली जो है ये हमेशा परमानेंट तब्दीली आई तो ठीक है, मगर ये तब्दीली परमानेंट नहीं है। ये वक्तिया आपके पास जो हालात सिचुएशन रहता है उस तरीके से आप चेंज होते हैं, तो ये चेंज होने से आप इससे कोई कामयाबी मिलने वाली नहीं है। तो लिहाजा मैं तमाम हिंदू भाई से, मुसलमान भाई से, सिख भाई से, क्रिश्चियन भाई से, तमाम से दरख्वास्त है मेरी कि जो भी BRS से मुंसलिक हैं, जो TRS से मुंसलिक हैं, जो पुराने लोग हैं, होश में आओ, होश में आओ। गलती का फिर दोबारा मुजाहरा मत करो। एक चीज़ को आजमाई हुई चीज़ को बार बार मत आजमाओ, बल्कि आप अपने आप को होश में रह के सोचो कि कहाँ पर आपके लिए बका की बात है, कहाँ पर आपके लिए फ़ायदा है, उसको सोचते हुए अब अपने वोट को इस्तेमाल करो और आइंदा आने वाले दिनों में होश में रहो। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मेरी 4 किताबें दुर्रे मदीना DURREYMADINA अमेज़ॉन पे मिल जाएंगे। 2 सीरतुन नबी जो सही मुस्लिम, सही बुखारी, कुरान के दलाइल के साथ आसान उर्दू में है, जो बच्चों और बड़ों की तालीम तरबियत के लिए बेहतरीन है और इंतखाब शाहीन है, जिसमें 2000 नातें हैं और मेरा यूट्यूब चैनल दुर्रे मदीना के नाम से है और 3 किताबें आने वाली है और इंशाल्लाह कुछ दिनों में ये किताबें इंग्लिश में भी मिल जाएंगी। मेरे बुक्स भी दुर्रे मदीना से है, मेरा चैनल भी दुर्रे मदीना से है।
الحمدللہ، اپنے مقدس نام کی طرح ہر دلہا دلہن کی حیات نو کے آغاز کا باوقار نام HKGN فرنیچرز۔ جی ہاں، HKGN فرنیچرز NRIs کارنشین فیملیز کے لیے دیدہ زیب، شاندار، شاہکار، مضبوط اور پائیدار، دلکش و دلنشین شادی کے فرنیچر کا سب سے بڑا شو روم اب شاستری پورم کنگ کالونی مین روڈ کے پرسکون ماحول میں پسند فرمائیے۔ آپ کی شہزادی کے لیے خوبصورت جہیز کا مکمل فرنیچر صرف 29,999 روپے میں۔ جی ہاں، 29,999 روپیز۔ جی ہاں، فخر ہندوستان صدر محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے مکان کے بالکل قریب آپ کا اپنا HKGN فرنیچرز۔ 9618650827۔ Hyderabad International School. CBSE Plus exceeds syllabus which is followed in 8 countries. Modern plus Islamic education. 5-step activity based and playway method. New branch at Santosh Nagar, Krida Road. Launching new separate buildings for girls at Khilwat and Chadarghat.